نحمد ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah Al Maidah, Ayat number 27, Raku number 5. Watlu, tum padho, ta lam vau, talawat isi se hai, talu aur talawat dono ka matlab hai, aise padhna ke padhte padhte matlab samajh mein a jaye. کوئی اب جو تلاوت کے بات کی جاتی ہے اور تلاوت کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ایک حرف پر دس دس نیکیوں کا اجر ہے تو وہ تلاوت پر ہے اللہ ہمیں عربی کا ایسا فہم اور ایسا عبور دے کہ ہم قرآن پڑھیں اور ہمیں اس کے مطلب اور معنی سمجھ میں آتے جائیں وَتْلُو پڑھو امر ہے آرڈر ہے واحد مذکر کو علیہم اوپر ان کے نابعا خبر اپنائی بیٹوں کی آدمہ حضرت آدم علیہ السلام کی بالحقی ساتھ حق کے تم پڑھو اوپر ان کے خبر نون با حمزہ خبر بیٹوں کی حضرت آدم علیہ السلام کے از جب قرابا ان دونوں نے قربانی دی الف جو ہے وہ تثنیہ یا دو کے لیے آ رہے ہیں ان دونوں نے قربانی دی قربانن ایک یا کوئی قربانی حابیل اور قابیل کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے یہاں پہ فتقبلو پس وہ قبول کی گئی قاف بالام پس وہ قبول کی گئی من احدہما ان دونوں میں سے ایک کی ہما کی ضمیر حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کی طرف جا رہی ہے ولم اور نہیں یتقبل وہ قبول کی گئی من الآخر دوسرے سے من احدہما ان دونوں میں سے ایک کی قربانی قبول کی گئی اور نہیں وہ قبول کی گئی آخر دوسرے سے قالا اس نے کہا کس نے کہا دوسرا جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی اس نے کہا لا اقتلنک البتہ ضرور میں قتل کر دوں گا تم کو میں کہاں سے آ رہا ہے لام کے بعد جو الف ہے وہ متقلم کے لیے ہے میں مضارے میں الف میں کے لیے ہوتا ہے روٹ ورڈ کیا ہے قوف تا لام نون مشدد سٹریس کے لیے البتہ ضرور میں قتل کروں گا تجھ کو قولا اس نے کہا انما بے شک صرف یتقبل اللہ من المتقین وہ قبول کرتا ہے اللہ متقیوں سے لائم البتہ اگر بسطہ باسینتوہ دراز کرنا پھیلانا اگر پھیلائے گا تو دراز کرے گا تو الیہ طرف میرے الہ کے بعد یا متقلم میں کے لیے ہے طرف میرے یدا کا ہاتھ تیرا لتقتلنی تاکہ تو قتل کرے مجھ کو ما انا نہیں میں بباسطن ساتھ دراز کرنے والا یا دیا ہاتھ میرا الائی کا طرف تیرے انی بے شک میں اخوف اللہ میں ڈرتا ہوں اللہ سے رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا انی
انی بے شک میں اریدو میں ارادہ کرتا ہوں میں چاہتا ہوں ان یہ کہ تبو آ تو اٹھا لے تو سمیٹ لے بی اسمی سات گناہ میرا سات گناہ میرا و اسمی کا اور گناہ تیرا فتکونا پس تو ہو جائے من اصحاب النار آگ والوں میں سے یا جہنم والوں میں سے وذالکا اور یہ جزاء الظالمین بدلہ ہے ظالموں کا ظالم کون ہوتا ہے ظلم کرنے والا ظوات لام میم اس کے لیے فائل ظالم اور ظالم کی جمع ظالمین فطوعت طوعین پس آسان کر دیا پس آسان کر دیا لہو واسطے اس کے نفسہ اس کی جان نے قتل اخیہ قتل اس کے بھائی کا پس آسان کر دیا واسطے اس کی جان نے قتل اخیہ اس کے بھائی کا فاصبح پس وہ ہو گیا من الخاسرین خسارہ اٹھانے والوں میں سے خسارہ خسارہ خاسر خسارہ اٹھانے والا خاسرین اس کی جمع فَبَعَثَ اللَّهُ بَعَيْنْسَ بَعَثَ يُبْعَثُ بھیجنا اٹھا کھڑا کرنا اپوائنٹ کرنا مقرر کرنا پس بھیج دیا اللہ نے غرابن ایک کوا پس بھیج دیا اللہ نے ایک کوا یبحثو بحثا یبحثو کریدنا اکھیڑنا ڈگ کرنا بحث کیا ہوتی ہے مسائل کو کریدا جا رہا ہوتا ہے نا اکھاڑا جا رہا ہوتا ہے وہ اکھاڑتا تھا وہ کریدتا تھا کھودتا تھا فی الارضی بھی زمین کے پس بھیجا اللہ نے ایک کواب وہ اکھاڑتا کریدتا یا کھودتا تھا بھی زمین کے کیوں کرتا تھا لیوریہو تاکہ وہ دکھائے اس کو کس کو وہ قاتل بھائی کو ہو کی ضمیر اس قاتل بھائی کی طرف جا رہی ہے تاکہ وہ دکھائے اس کو کیفا کس طرح یواری وہ چھپائے سوءت اخیہ لاش بری چیز بری حالت یا لاش اس کے بھائی کی قالا اس نے کہا یا ویلتا ہائے کاش میں ہائے افسوس میں وہ جسے کہتے ہیں نا ریگریٹ کی حالت یہ اس کے لیے ہائے افسوس میں ہائے کاش میں عجز تو کیا عجز ہو گیا میں علی زبرا کا مطلب کیا تاپش تو میں کے لیے ہوتی ہے کیا عجز ہو گیا میں انکونا یہ کہ میں ہو جاؤں مثلا مانن ہذا الغرابی اس قوے کے یعنی میں اس قوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ میں اپنے بھائی کی لاش کیسے ٹکانے پہنچاؤں مثال اس قوے کے فاواریا پس اس نے چھپایا سواتا اخی لاش اس کے بھائی کی واصبحا پس وہ ہو گیا من النادمین ندامت یا پشیمانی اٹھانے والوں میں سے نادم ہونے والوں میں سے شرمندہ ہونے والوں میں سے
من سے اجلی ذالک اس وقت سے اس وقت اس مدت اس میعاد سے قطبنا لکھ دیا ہم نے لکھ دیا ہم نے مقرر کر دیا ہم نے فرض کر دیا ہم نے علی بنی اسرائیل اوپر بنی اسرائیل کے انہو کہ بے شک وہ من قتل نفسا جس نے قتل کیا کسی جان کو من جس نے قتل کیا نفسا کسی جان کو بغیر سوائے نفس کسی جان کے او فساد یا کسی فساد کے فی الارضی زمین میں فاکا انما فاکا مطلب پس کا مطلب طرح انا کے بے شک ما پس کے بے شک صرف پس طرح کے بے شک صرف قتل الناس جميعا اس نے قتل کیا لوگوں کو انسانیت کو سب یعنی جس نے ایک جان کو قتل کیا نا اس نے گویا ساری انسانیت کو قتل کر دیا وَمَنْ أَحْيَاهَا اور جس نے زندہ کیا اس کو کس کو ایک جان کو اور جس نے زندہ کیا اس کو فَكَأَنَّمَا بس طرح کے بے شک أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا اس نے زندہ کیا لوگوں کو سب کو اس نے زندہ کیا لوگوں کو سب کو وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً جاءتہم آگئے پاس ان کے رسولنا بھیجے ہوئے رسول ہمارے بالبیناتی ساتھ روشن نشانیوں کے بایانون روشن واضح کلم کلا الانیا ساتھ روشن نشانیوں کے ثم پھر انا بے شک کثیرن بہت سے منہم ان میں سے بعد ذالک بعد اس کے فی الارضی بھی زمین میں لمسرفون البتہ حد سے بڑھنے والے ہیں اسراف کرنے والے ہیں زیادتی کرنے والے ہیں انما بے شک صرف جزاء الذین بدلہ ان لوگوں کا جنہوں نے بدلہ ان لوگوں کا جنہوں نے یحاربون اللہ ورسولہ یحاربون حاربا حرب کس کو کہتے ہیں جنگ کو وہ جنگ کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے وَيَسْعَوْنَا سِنْ عَيْنْ يَا صحیح کا مطلب کوشش کرنا دوڑ دوب کرنا بھاگ دوڑ کرنا ایفٹ کرنا وہ کوشش کرتے ہیں سعی کرتے ہیں دوڑ دوب کرتے ہیں فی الارضی بھی زمین کے فسادن فساد کی بے شک صرف بدلہ ان لوگوں کا جو وہ جنگ کرتے ہیں اللہ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور وہ کوشش یا سعی کرتے ہیں بیچ زمین کے فساد کی یہ کام کرنے والوں کی سزا کیا ہے چار آپشنز اَن يُقَتَّلُوا یہ کہ وہ قتل کر دیے جائیں او یا یصلبوا یا وہ صلیب دیے جائیں سولی چڑھائے جائیں یا صلیب دیے جائیں
او یا تقطع وہ کاٹ دیے جائیں, کاٹ دی جانے والی چیز چونکہ مؤنث ہے تو اس لیے پہلے تا آ رہا ہے, تقطع وہ کاٹ دیے جائیں, ایدیہم ہاتھ ان کے, وارجلہم اور پاؤں ان کے, من خلاف الٹی سمتوں سے, او یا ینفعوا نون فا یا نفی کرنا کسی چیز کو نکال دینا, اور یا او یا ینفعوا وہ نکالے جائیں, من الارض زمین سے, یا وہ نکالے جائیں زمین سے, بریکٹ میں لکھیں جلا وطن کیے جائیں, یعنی وطن سے زمین سے نکالے جائیں یعنی جلا وطن کیے جائیں, ذالکا یہ, لہم واسطے تمہارے, خزیون ایک ذلت ہے ایک رسوائی ہے, فی دنیا دنیا میں, ولہم اور واسطے ان کے, فی الآخرتی بیچ آخرت کے, عذاب عظیم ایک عذاب ہے بہت بڑا. الا الذین تابوا سوائے وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی, من قبلی کب توبہ کی, اس سے پہلے, تقدیرو یہ کہ تم قدرت پالو, یہ کہ تم قابو پالو, علیہم اوپر ان کے, یہ کہ تم قبضہ کر لو قابو پالو قدرت حاصل کر لو اوپر ان کے, یعنی اگر پکڑے جانے سے پہلے کوئی توبہ کر لیتا ہے تو پھر اس کو معاف کر دو, فعلمو بس جان لو, ان اللہ غفور الرحیم کہ بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان لانے والو تقوی کرو اللہ کا, تقوی کا مطلب اوقاف یا بچنا ڈرنا پرہیز کاری کرنا, اے ایمان لانے والو تقوی کرو بچو ڈرو پرہیز کاری کرو اللہ کی, اور کیا کرو, وابتغوا باغین یا تلاش کرو, امر ہے جمع کو, اور تم تلاش کرو, الیہ الوسیلہ طرف اس کے وسیلہ, وجاہدو اور کوشش کرو جہاد کرو, جاہدو بھی کیا ہے امر ہے, فی سبیلہ اس کے راستے میں, یہاں پہ ہی کی ضمیر کس پر جا رہی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف, کیوں کریں ہم یہ جہاد, لعلکم تفلحون تاکہ تم, لعل کے دو مطلب تاکہ اور شاید, تاکہ تم شاید تم, تفلحون تم فلاح دیے جاؤ, ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, لو کاش انا کہ بے شک, لہم واسطے ان کے, ما فی الارض جمیعا جو بیچ زمین میں سب کچھ, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, کہ بے کاش کے, بے شک لو کا مطلب کاش, انا کے بے شک, لہم واسطے ان کے, جو بیچ زمین میں جمیعا سب کا سب, وَمِثْلَهُ اور مثال مانن طرح اس کی, جتنی چیزیں زمین میں ہیں نا وہ بھی اور اس جتنی اور بھی, معاہو ساتھ اس کے, یہ کس کے ساتھ ہیں, اگر کفر کرنے والے اللہ کے احکامات کا انکار کرنے والے ساری دنیا کی چیزیں اور اس جیسی اور بھی اپنے ساتھ لائیں گے, کیوں لائیں گے, لِيَفْتَدُو تاکہ وہ فدیہ دے دیں, تاکہ وہ فدیہ دے دیں, بھی ہی ساتھ اس کے,
کیوں دیں فدیہ؟ من عذاب یوم القیامہ، عذاب سے قیامت کے دن کے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ کہ اگر کافر دنیا بھر کا سامان اور اس جتنا اور سامان اور ساری چیزیں قیامت کے عذاب سے نجات کے لیے فدیے کے طور پر دیں گے تو کیا ہوگا؟ بچ جائیں گے؟ ما تقبل منہم، نہیں وہ قبول کیا جائے گا ان سے، نہیں قبول کیا جائے گا ان سے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک. يُرِيدُونَ، وہ چاہتے ہیں، رَوَا اُدَال، اَن يَحْرُجُوا، یہ کہ وہ نکل جائیں، وہ چاہیں گے. یہ مستقبل کے لیے آ رہے ہیں کیونکہ قیامت کی بات ہو رہی ہے، اب یہ حاضر کی تو نہیں، مستقبل کی بات. وہ چاہیں گے یہ کہ وہ نکل جائیں، من الناری، آگ میں سے. یہ کون سے لوگ ہیں؟ جو جہنمی ہیں نا کافر، ان کے لیے کہ وہ چاہیں گے، دل وانٹ، دل ڈیزائر کہ وہ آگ سے نکل جائیں. کیا ہوگا؟ ان کی خواہش پوری ہوگی. اللہ نے آکے بتایا، وَمَا هُم بِخَارِجِينَ مِنْهَا، اور نہیں، ما کا مطلب نہیں، ہم وہ بخارجین، بازر بھی ساتھ، خارجین، خارجین، نکلنا، خارج، خارجین، ساتھ نکلنے والے، منہا اس سے. وَلَهُمْ، اور واسطے ان کے، عذاب مقیم، ایک عذاب ہے قائم رہنے والا. وَالسَّارِقُ، اچور مرد، وَالسَّارِقَتُ، اچور عورت. گولتا مونس بنا دیتا نا، فائل، فائلہ. چور مرد اور چور عورت کیا کرو؟ فَقْتَعُوا، تم کاٹ دو، پس تم کاٹ دو. فا کا مطلب پس، امر ہے، قوف، توا، عین، کاٹنا، پس تم کاٹ دو. ایدیہما، ہاتھ ان دونوں کے، کیوں کاٹیں؟ جزام بما قصبا، ایک بدلہ ہے، ایک بدلہ ہے ساتھ جو ان دونوں نے قصبا، اپنے ہاتھ سے کمایا. قصبا تثنیہ کے لیے، دو کے لیے آ رہے ہیں. نکالم من اللہ، نکالن، ایک عبرت، ایک عبرت، سب کا موس چیز، ایک عبرت اللہ سے. واللہ، اور اللہ، عزیز و حکیم، زبردست حکمت والا ہے. فمن تابا، پس جو توبہ کر لے، یا جس نے توبہ کر لی، من بعدی، سے بعد، ظلم ہی، اس کے ظلم کے، واصلحا، اور اس نے اصلاح کر لی، فَإِنَّ اللَّهَ، پس بِشَكَ اللَّهِ، يَتُوبُ عَلَيْهِ، وہ متوجہ ہوتا ہے، وہ توبہ قبول کرتا ہے اوپر اس کے. اِنَّ اللَّهَ، بِشَكَ اللَّهِ، غَفُورُ الرَّحِيمُ، بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. عَلَمْ تَعْلَمْ، کیا نہیں تم جانتے، ان اللہ، کہ بے شک اللہ، لہو واسطے اس کے، ملک السماوات والارض، بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی، یعذب من یشاء، وہ عذاب دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، استغفر اللہ ربی، ویغفر لمن یشاء، اور وہ بخش دیتا ہے، عین فارا، غفر یغفر، وہ بخش دیتا ہے واسطے جسے وہ چاہتا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. واللہ علا کل شیء قدیر، اور اللہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے.
یا ایہا الرسول اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا یحزنک ہا زا نون غم دکھ نہ وہ غمگین کرے تجھ کو نہ وہ غمگین کرے تجھ کو الذین وہ لوگ جو یسارعون وہ جلدی کرتے ہیں روٹ ورڈ کیا ہے سین را عین اللہ کون ہے سریع الحساب اسرع الحساب وہ جلدی کرتے ہیں فی الکفر کفر میں من الذین قالوا ان لوگوں میں سے جنہوں نے کہا یا جو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے ہیں بی افواہہم ساتھ ان کے منہوں کے ولم تؤمن اور نہیں وہ ایمان لائے قلوبہم دل ان کے وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا اور ان لوگوں میں سے جو یہودی بنے ہیں اور ان لوگوں میں سے جو یہودی بنے ہیں سَمَّعُونَ سِن مِمْ عَيْن بہت اہتمام سے سننا سَمَّعُون کان لگا کر سننے والے غور سے سننے والے بہت شوق سے سننے والے لِلْكَذَبِ واسطے جھوٹ کے یعنی کان لگا کے جھوٹ کو سنتے ہیں سَمَّعُونَ لِقَوْمٍ آخِرِينَ کان لگا کر سننے والے واسطے دوسری قوم کے لَمْ يَعْتُوكَ نہیں وہ آئے پاس تیرے يُحَرِّفُونَ الْقَلِمَا حَرَوْفَا وہ بدل دیتے ہیں وہ تحریف کر دیتے ہیں وہ بدل دیتے ہیں قلام کو مِن بَعْدِ مَوَازِعِهِ سے بعد اس کے رکھے جانے کی جگہ سے وَاو زُوَاد عین اسم ظرف ہے ظرف زمان اور ظرف مقام دو قسم کے ہوتے ہیں یہ ظرف مقام بھی ہو سکتا ہے اور ظرف زمان بھی ہو سکتا ہے وہ بدل دیتے ہیں کلام کو بات کو رکھے جانے کی سے بعد اس کے رکھے جانے کے وقت یا جگہ یقولون وہ کہتے ہیں ان اوتی تم ان اگر اوتی تم حمزہ تا یا دیئے گئے تم دیا تم نے نہیں دیئے گئے تم حاضر یہ فخذوہو پس تم پکڑ لینا اس کو خوضال واو اگر دیئے گئے تم یہ پس تم پکڑ لینا اس کو وَإِن لَمْ تُعْتَوْهُ اور اگر نہ دیئے گئے تم اس کو وہ اور ان اگر لم نہیں تو تاؤ ہو تم دیئے گئے اس کو فَحْزَرُ پس ڈر جانا پس بچ جانا چھوڑ دینا اوائیڈ کر لینا وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ اور جسے وہ چاہے اللہ اور جس سے وہ ارادہ کرے اللہ فتنہ تاہو فتنے میں ڈالے اس کو آزمائش میں فتنے میں مبتلا کرے اس کو فَلَا تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيَّا پس ہرگز نہیں تم اختیار رکھتے پس ہرگز نہیں تم اختیار رکھتے لَهُ واسطے اس کے اللہ سے شیعہ کچھ اولائک اللذین یہی وہ لوگ ہیں لم نہیں یرید اللہ وہ ارادہ کرتا اللہ
اَن يُطَهِرَ قُلُوبَهُمْ, یہ کہ وہ پاک کر دے دل ان کے. لَهُمْ واسطے ان کے, فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ, بیچ دنیا میں رسوائی ہے. وَلَهُمْ واسطے ان کے, فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ, بیچ آخرت میں ایک عذاب ہے بہت بڑا. سَمَّعُونَ, سننے والے. اور کیسے سننے والے؟ بہت شوق سے, کان لگا کے, بڑی اہتمام سے, توجہ سے. لِلْكَذِبِ, واسطے قذب, جھوٹ کے. اَكَّالُونَ لِلسُّحْت, اور کھانے والے. اور کھانے والے بھی کیسے ہیں؟ بڑے شوق سے, شغف سے, مزے لے لے کے کھا رہے ہیں. کاف کے اوپر شد ہے نا, وہ اہتمام اور لزوم کو ظاہر کر رہی ہے. اور بہت زیادہ کھانے والے, اہتمام سے کھانے والے. سحت کہتے ہیں حرام کو. اور بہت کھانے والے, واسطے حرام. فَإِن جَاؤُكَ, بس اگر وہ آئیں پاس تیرے. فَحْكُم, پس تو فیصلہ کر دے. حَقَمَا, فیصلہ کرنا. بَيْنَهُم, درمیان ان کے. او یا آرز, تو اعراض کر. انہم, ان سے. وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ, اور اگر تو اعراض کرے گا ان سے. فَلَنْ يَزُرُّكَ شَيَّا, پس ہرگز نہیں وہ نقصان دیں گے تیرا کچھ بھی. پر ہرگز نہیں وہ نقصان یا ضرر دیں گے تجھ کو کچھ بھی. وَإِنْ حَكَمْتَا, اور اگر فیصلہ کرے تو. تا زبر تا کس کے لیے ہوتا ہے؟ واحد مذکر کے لیے, مخاطب کے لیے, حاضر واحد مذکر. اور اگر فیصلہ کرے تو پھر کیسا فیصلہ کر؟ فَحْكُمْ, امر ہے واحد حاضر مذکر کو. پس تو فیصلہ کر. بَيْنَهُمْ, درمیان ان کے. بِالْقِسْط, ساتھ انصاف کے. اِنَّ اللَّهَ, بے شک اللہ. يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ, محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں کو. وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ, اور کیسے اور کس طرح وہ حکم بناتے ہیں آپ کو, وہ فیصلہ کرواتے ہیں یا فیصلہ لے کر آتے ہیں آپ کے پاس, یا کس طرح وہ حکم بناتے ہیں آپ کو. وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاتُ, اور پاس ان کے تورات ہے. فِيهَا, اس میں. حُکْمُ اللَّهُ, حکم ہے اللہ کا, فیصلہ ہے اللہ کا. ثُمَّ, پھر. يَتَوَلَّوْنَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ, وہ پھر جاتے ہیں سے بعد اس کے. وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, اور نہیں یہ لوگ ساتھ ایمان لانے والے. گویا جو اپنی کتاب کی احکامات سے پھرتے ہیں نا اور منہ موڑتے ہیں اور اللہ کے کیے ہوئے فیصلوں کو مانتے نہیں ہیں, وہ اللہ کی نظر میں کون ہے؟ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. صدق اللہ العظیم.